अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप लोगों को ऐसे ही खुश रखे। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी जिंदगी पर बनने वाली वीडियो सीरीज जिसका नाम मोहम्मद सब के लिए है, उसका ये 5वां हिस्सा यानी पार्ट 5 है। थोड़ा हम रिकैप कर लेते हैं, यानी हमने पहले क्या सुना। हमने चौथे हिस्से में यह सुना कि किस तरह अल्लाह तबारक व तआला ने अपने घर की यानी काबा की अबरहा जैसे जालिम बादशाह से हिफाजत की, वो भी बिल्कुल हकीर परिंदों के जरिए हाथियों के लश्कर को तबाह और बर्बाद किया। और ये जो अबरहा वाला वाकया है, यानी ये हाथियों वाला जो वाकया है, ये सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैदाइश से 50 या 55 दिन पहले का वाकया है। अगर आप लोगों के अब भी समझ में नहीं आया है तो चारों हिस्सों के वीडियो के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं, आप पहले उन वीडियोस को देख लीजिए। चलिए आगे सुनते हैं। हमने तीसरे हिस्से में यह भी सुना कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जन्म कैसे हुआ, पैदाइश कैसे हुई, और आपके पैदा होने यानी जन्म होने से पहले अल्लाह तबारक व तआला ने दुनिया में अलग अलग निशानियां बता दी थी कि एक आखिरी नबी इस दुनिया में आने वाला है, इस दुनिया में कदम रखने वाला है। वैसे भी जितनी भी आसमानी किताबें उस वक्त मौजूद थी, सब के अंदर साफ साफ ये बात लिखी हुई थी, ये पेशन गोइया थी कि नबी आखिरुज़्ज़मा यानी आखिरी नबी आने वाले हैं और सबको उनकी पैरवी करनी है। बहरहाल उस्मान बिन अबिल आस की अम्मी फातिमा बिनते अब्दुल्ला फरमाती हैं कि हुजूर की पैदाइश के वक्त मैं हजरत आमिना के पास ही मौजूद थी। उस वक्त मैंने देखा कि तमाम घर नूर से भर गया और बाहर देखा तो आसमान के सितारे जमीन की तरफ बिल्कुल झुक रहे हैं। यहां तक कि मुझे गुमान हुआ, मुझे ऐसा लगा कि सितारे कहीं जमीन पर न गिर जाए। यह इस बात का इशारा था कि इस दुनिया से शिर्क और जहालत का अंधेरा अनकरीब खत्म होने वाला है और नूर हिदायत से पूरी जमीन और पूरी दुनिया रोशन होने वाली है। हजरत आमिना ने सरकार की विलादत के वक्त एक नूर देखा था जिससे मुल्क शाम के महल रोशन हो गए थे। यह भी इस बात का इशारा था कि मुल्क शाम भी बहुत जल्द फतेह होने वाला है। चुनांचे मुल्क शाम तो आपकी जिंदगी में ही फतह हो गया था। कहते हैं कि उसी रोज सुबह में मक्का से सैकड़ों मील दूर यसरब में एक यहूदी आलिम एक टीले पर एक पहाड़ी पर चढ़ गया और जोर जोर से चिल्लाकर यहूदियों को जमा करने लगा कि ए यहूदियों, ए यहूदियों। ये सुनकर सारे यहूदी जमा हो गए। उसने पुकार कर कहा, क्या तुमको पता है आज रात पैगंबर आखिरुज़्ज़मा अहमद नाम का सितारा तुलू हो गया है और वो इस दुनिया में तशरीफ ला चुके हैं। मैं आप लोगों को गारंटी से कहता हूं। और उसी रोज मक्का में भी एक यहूदी तिजारत के लिए, बिजनेस के लिए आया हुआ था। उसने कुरैश के कुछ लोगों से पूछा, क्या आज रात कोई बच्चा पैदा हुआ है तुम्हारे यहां पर? तो कुरैश ने कहा कि हमें नहीं मालूम। तो यहूदी ने कहा कि अच्छा जरा पता करके आओ, तहकीक करके आओ, क्योंकि मुझे लगता है मेरे इल्म के हिसाब से कि आज रात इस उम्मत का नबी आज पैदा हुआ है। और उसके दोनों शानों के दरमियान यानी दोनों कंधों के दरमियान एक निशानी है और वो 2 रात तक दूध नहीं पिएगा। लोगों को बड़ा ताज्जुब हुआ। लोग फौरन मजलिस से उठे और पता करके आए। तहकीक की तो मालूम हुआ कि अब्दुल्ला के घर एक लड़का पैदा हुआ है। यहूदी ने कहा कि चलो मुझे भी चलकर दिखाओ, मुझे भी देखना है। यहूदी आया, आपको देखा, आपके चेहरे के नूर को देखा और दोनों शानों के बीच यानी दोनों कंधों के बीच वो नबूवत की निशानी देखी, वो मोहर नबूवत देखी तो बेहोश होकर गिर पड़ा। जब थोड़ी देर के बाद होश आया तो कहने लगा, हाय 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 हाय, नबूवत अब बनी इसराइल से चली गई। क्योंकि अक्सर अंबिया, अक्सर नबी बनी इसराइल में ही पैदा हुआ करते थे। और कहने लगा वो यहूदी कि ये लड़का कुफ्र शिर्क पर ऐसा हमला करेगा जिसकी खबर मशरिक से मगरिब तक फैल जाएगी। जिस वक्त सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए, उनका जन्म हुआ, उसी वक्त एक बहुत बड़ा वाकया उस वक्त हुआ। उस जमाने में तो बहुत बड़ी बड़ी ताकतें थी, जैसे आज अमेरिका और रूस है। उस वक्त कैसर और किसरा थे, रूम और फारस।
ایران اور فارس کے بادشاہ کو کسرا کہتے تھے، ان کے محلوں میں اچانک زلزلہ آ گیا، ارتھکوئک آ گیا، اور ان کے محل کے 14 مضبوط کنگرے، بہت قیمتی کنگرے جو بہت مضبوطی سے لگے ہوئے تھے، اس زلزلے کی یعنی تیزی کی وجہ سے وہ کنگرے زمین پر گر گئے۔ اور روم کے بادشاہ جس کو قیصر کہتے تھے، اس کا جو آتش کدہ تھا، یعنی جہاں پر آگ جلتی تھی اور ہزاروں سال سے مسلسل آگ جل رہی تھی، وہ آتش کدہ روشن تھا، اچانک بجھ گیا، اور دریائے ساوا جوش مار کر بالکل سوکھ گیا۔ جب صبح ہوئی تو کسرا بہت پریشان ہوا، لیکن اس کو یہ بھی خبر مل گئی کہ فارس کا جو آتش کدہ تھا وہ بھی بجھ گیا، تو کسرا اور پریشان ہوا۔ ان کے جو بہت بڑے عالم تھے، بہت بزرگ تھے، اور مرض الموت یعنی سکرات کے عالم میں تھے اور آخری سانسیں لے رہے تھے، وہ اس نے جا کر ان سے یہ سب چیزوں کی، یہ زلزلے کی اور یہ کنگرے گرنے کی، دریائے ساوا سوکھنے کی اور آتش کدہ بجھنے کی، یہ جو عجیب عجیب جو واقعات ہوئے، اس کی وجہ پوچھی۔ تو اس راہب نے، اس عالم نے مرنے سے پہلے کہا کہ یاد رکھو، جب دریائے ساوا سوکھ جائے اور فارس کی آگ بجھ جائے تو سمجھ لو کہ اس ہستی نے اس زمین پر جنم لے لیا ہے جو اب تمہاری حکومت کا تختہ پلٹ کر رکھ دے گا۔ اب تمہارے آخری کے چند دن بچے ہوئے حکومت کے۔ اتنا کہہ کر وہ راہب، وہ عالم مر گیا۔ بہرحال وہاں پر جیسے ہی عبد المطلب کو اپنے پوتے کے پیدا ہونے کی خبر لگی تو خوشی خوشی بوڑھی ٹانگوں سے دوڑتے ہوئے حضرت آمنہ کے گھر پر گئے، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی گود میں لیا اور خوب پیار کیا، اور گود میں ہی لے کر حرم میں آئے اور بیت اللہ کا طواف کیا، اور پھر ساتویں دن عقیقہ کیا، اور اس عقیقے کے پروگرام میں پورے قریش کو دعوت دی، اور اسی پروگرام میں عبد المطلب نے اپنے پوتے کا نام محمد رکھا۔ اتنا پیارا، اتنا میٹھا اور اتنا یونیک نام تھا کہ لوگوں نے اس کی وجہ پوچھی کہ عبد المطلب تم نے یہ نام کیوں رکھا؟ تو عبد المطلب نے جواب دیا کہ میں نے یہ نام اس لیے رکھا ہے کہ آسمان میں خدا تعالی اور زمین پر ساری مخلوق اس کی تعریف کرے، کیونکہ محمد کا مطلب ہی یہ ہے جس کی تعریف کی جائے۔ بہرحال قریش کا یہ دستور تھا کہ ماں اپنے بچے کو خود دودھ نہیں پلاتی تھی، بلکہ تھوڑے تھوڑے دن کے بعد، تھوڑے تھوڑے وقفے کے بعد دوسرے قبیلوں کے، بستیوں کے، دیہاتوں سے، گاؤں سے دودھ پلانے والیاں باقاعدہ آیا کرتی تھی، بچوں کو ڈھونڈا کرتی تھی اور پیسے لے کر، اجرت لے کر دودھ پلاتی تھی۔ اس وقت کا یہ ماحول تھا، کیونکہ اس وقت دیہاتوں کا جو ماحول تھا، گاؤں کا جو ماحول تھا، وہاں کا جو کلائمیٹ تھا، وہاں کی جو زبان تھی بہت فصیح تھی، بہت اچھی تھی، اور وہاں کی جو بول چال اور تربیت شہر سے بہت زیادہ اچھی اور بہتر تھی۔ حالانکہ کچھ دنوں تک حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ماں حضرت آمنہ کا دودھ پیا۔ اس کے بعد حضرت آمنہ نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت صوبیہ کے حوالے کیا اور ان سے کہا کہ جب تک دایا نہ آ جائے، دودھ پلانے والیاں نہ آ جائے، آپ اس کو دودھ پلائیں۔ پھر کچھ دنوں تک حضرت صوبیہ نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو دودھ پلایا۔ پھر کچھ ہی دنوں میں دودھ پلانے والیاں مکہ آ گئی، اور دودھ پلانے والیوں میں الگ الگ قبیلوں کی عورتیں ہوا کرتی تھی۔ تو ان قبیلوں میں ایک قبیلہ بنو سعد کا بھی تھا، اور جس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے تھے اور جو دایا الگ الگ قبیلوں کی آئی ہوئی تھی، اس میں بنو سعد کی عورتیں بھی شامل تھی۔ اب انہوں نے جتنے بھی بچے اس وقت مکہ میں پیدا ہوئے تھے وہ لینا شروع کر دیے۔ اب وہ تو مالداروں کے گھر پر پہلے جاتے تھے تاکہ وہاں سے اچھی اجرت ملے، اچھا انعام ملے، تو سب مالداروں کے گھروں میں پہلے چلے گئی اور وہاں کے بچے اٹھا لیے، یعنی دودھ پلانے کے لیے لے لیے اجرت پر۔ مگر عبد المطلب کے گھر پر کوئی نہیں آیا، کیونکہ یہ امیر آدمی نہیں تھے۔ اور دوسری بات، عورتوں نے یہ بھی سوچا کہ ارے یہ تو یتیم بچہ ہے، اس کو لے کر کیا فائدہ، کوئی خاص نفع نہیں ہوگا، کوئی اچھا خاصا انعام نہیں ملے گا۔ لیکن اللہ کا نظام اور اللہ کی قدرت دیکھیے کہ سب عورتوں کو بچے مل گئے، لیکن بنو سعد کی ایک دایا جس کا نام حلیمہ تھا، اس کو کوئی بچہ نہیں ملا۔ لیکن حضرت حلیمہ کو یہ پتا نہیں تھا
کہ اللہ نے ان کی قسمت میں اور اس کی گود میں کیا ڈالنے والا تھا، کتنی برکتیں ڈالنے والا تھا اور کتنا برکتی اور مقدس بچہ ڈالنے والا تھا۔ جب حضرت حلیمہ کو بچے نہیں ملے اور واپس جانے کا وقت آ گیا تو حضرت حلیمہ نے اپنے شوہر سے کہا کہ مجھے شرم آتی ہے کہ میرے سب سہیلیوں کو تو بچے مل گئے اور میں خالی ہاتھ واپس جاؤں۔ میں ایک کام کرتی ہوں، بھلے مجبوری میں صحیح میں اس یتیم بچے کو لے لیتی ہوں، خدا جانے بھلے پیسے نہ صحیح کچھ برکت ہی مل جائے۔ شوہر نے اجازت دے دی۔ اس کے بعد دائی حلیمہ حضرت آمنہ کے پاس آ گئی اور اس مقدس بچے کو لے کر واپس اپنے قبیلے میں آ گئی۔ حالانکہ ان دنوں میں عرب میں قحط سالی یعنی دشکال پڑا ہوا تھا، اور دشکال کی وجہ سے اور قحط سالی کی وجہ سے جانوروں کے تھنوں میں دودھ نہیں بچا تھا، خود عورتوں کے سینے میں بڑی مشکل سے دودھ اترتا تھا، ان کے خود کے بچے بل بلاتے تھے۔ حالانکہ دائی حلیمہ بہت ہی غریب، بہت ہی کمزور اور دبلی پتلی عورت تھی، ان کے سینے میں اتنا دودھ کم تھا کہ وہ اپنے بچے کا بھی پیٹ صحیح سے بھر نہیں سکتی تھی۔ لیکن حلیمہ کہتی ہے کہ جب میں نے سرکار دو عالم یعنی اس مقدس بچے کو لیا تو ہماری حالت ایک دم سے بدل گئی، میری سوکھی چھاتیوں میں دودھ اتر آیا، کیونکہ جب میں نے سرکار کو اپنے سینے سے لگایا تو میری حیرت کی انتہا نہ رہی۔ میں نے دیکھا کہ میری چھاتیوں میں اتنا دودھ آ گیا اور اتنا پریشر سے دودھ آنے لگا کہ مجھے ایسا لگنے لگا کہ کہیں بچے کو ٹھسکا نہ لگ جائے۔ پھر تعجب کی بات یہ ہوئی کہ حضور نے تو خوب سیر ہو کر دودھ پیا۔ اس کے بعد دائی حلیمہ کہتی ہے کہ میرے بیٹے نے بھی خوب سیر ہو کر دودھ پیا، پیٹ بھر کر دودھ پیا، حالانکہ وہ ہمیشہ خالی پیٹ ہی رہا کرتا تھا۔ ہماری اونٹنی اس کے تھن دودھ سے بھر گئے، ہم نے بھی خوب سیر ہو کر اونٹنی کا دودھ پیا، حالانکہ ہم نے کئی زمانے سے پیٹ بھر کر اتنا دودھ نہیں پیا تھا۔ دائی حلیمہ کہتی ہے کہ یہ بچہ اتنا مقدس، اتنا بابرکت تھا کہ جب ہم مکہ سے چلنے لگے تو ہمارا ایک مریل سا گدھا تھا جو بہت کمزور تھا، ہمیشہ قافلے کے پیچھے چلا کرتا تھا۔ اب اچانک اس کے اندر تیز رفتاری آ گئی اور وہ ہمارے قافلے سے بھی آگے نکل گیا۔ حضرت حلیمہ کہتی ہے کہ میرے شوہر مجھ پر رشک کرنے لگے، قافلے والے میری سہیلیاں مجھ پر رشک کرنے لگی اور کہنے لگی حلیمہ یہ بچہ بڑا برکت والا ہے، حلیمہ تو بہت خوش قسمت ہے کہ تجھے یہ بچہ مل گیا۔ جب ہم اپنے گھر پہنچے تو ہماری بکریوں کے تھنوں سے دودھ ٹپک رہا تھا، ہائے ہائے کیا برکتیں تھی۔ حضرت حلیمہ کہتی ہے کہ ہمارے بکریوں کے تھنوں سے دودھ ٹپک رہا تھا اور گاؤں کے سارے جانور سوکھے ہی پڑے تھے، گاؤں کے لوگ بھی ہماری حالت پر رشک کرنے لگے، اور جہاں ہمارے جانور چرتے تھے وہاں خوب گھاس آ جاتی تھی، لوگ اپنے جانور ہمارے جانور کے ساتھ چرانے لگ گئے، جب ان کے جانور ہمارے جانوروں میں مل جاتے تھے تو خوب وہ بھی چرتے تھے، وہاں بھی گھاس آ جاتی تھی، اور خدا کی قدرت ایسی ہوئی کہ گاؤں کے سارے جانوروں کے تھن دودھ سے بھر گئے۔ حضرت حلیمہ کہتی ہے کہ میری اونٹنی بھی بہت کمزور تھی، لیکن جب میں حضور کو لے کر چلنے لگی تو وہ بھی دوڑنے لگ گئی، اس کے اندر بھی طاقت آ گئی اور اتنی تیز رفتار دوڑنے لگ گئی کہ سب سے آگے نکلنے لگ گئی۔ حضرت حلیمہ کہتی ہے کہ مجھے خود ان باتوں پر یقین نہیں آ رہا تھا کہ یہ سب کیا ہو رہا ہے۔ روایات میں آتا ہے کہ جب حضرت حلیمہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو دودھ پلاتی تھی تو آپ صرف ایک طرف سے ہی دودھ پیتے تھے، دوسرے حصے کو منہ نہیں لگاتے تھے، آپ وہ حصہ اپنے رضائی بھائی یعنی حضرت حلیمہ کے بیٹے عبداللہ کے لیے چھوڑ دیتے تھے۔ قربان جائیے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم پر کہ دودھ پینے کے زمانے میں ہی امت کو، ساری دنیا کو، سارے انسانوں کو یہ میسج دے دیا تھا کہ میں اس دنیا میں ظلم کو ختم کر کے انصاف کو پھیلانے آیا ہوں۔ بہرحال دودھ پلانے کی مدت 2 سال ہوا کرتی تھی اور وہ عنقریب ختم ہو گئی تھی، لیکن حضرت حلیمہ نے اپنی آنکھوں سے یہ ساری برکتیں دیکھی تھی تو ان کا دل نہیں چاہ رہا تھا کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو واپس اپنی امی کے پاس چھوڑ کر آئے،
तो उन्होंने सोचा कि एक काम करते हैं, मैं हज़रत आमिना के पास जाकर उनसे इजाज़त लेकर मैं सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दोबारा वापस लेकर आऊँगी। तो मक्का पहुँची, हज़रत हलीमा हज़रत आमिना से मिली और कहने लगी कि आमिना, मेरा दिल चाहता है कि इस बच्चे को मैं कुछ दिनों के लिए और साथ में लेकर जाऊं, क्योंकि मुझे डर है कि अभी मक्का की आबो हवा, क्लाइमेट अभी ठीक नहीं है, हो सकता है कि बच्चे को नुकसान पहुंचे। पहले तो हजरत आमिना ने साफ इनकार कर दिया कि नहीं, मैं नहीं भेजने वाली, अब मुझसे जुदाई बर्दाश्त नहीं होती। लेकिन हजरत हलीमा का इसरार बढ़ा, बहुत ज्यादा प्रेशर डाला, तो हजरत आमिना ने इजाजत दे दी। तो हजरत हलीमा खुशी खुशी सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दोबारा वापस लेकर अपने गांव आ गई। बहरहाल आज के लिए इतना काफी है, क्योंकि वीडियो काफी लंबा हो रहा है। हम छठे हिस्से में आपको बताएंगे कि दाई हलीमा ने जब सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दोबारा गांव लेकर आई तो ऐसा कौन सा वाकया हुआ, ऐसा कौन सा हादसा हुआ जिसको देखकर लोगों को लगा कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कत्ल तो नहीं हो गया, आप इस दुनिया से चले तो नहीं गए। वो कौन सा वाकया था, वो हम आपको छठे हिस्से में आपको बताएंगे। तब तक आप अपने वादे पर कायम रहे और ये वीडियो को आप अगर आपने देख लिया है तो इसको 5 लोगों तक जरूर शेयर करें, ताकि ये मालूमाती वीडियो और ये सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुतालिक जो सही इंफॉर्मेशन है वो हर अपने पराये तक और नॉन मुस्लिम भाइयों तक और आज की नौजवान नस्लों तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी जिंदगी उनके सामने आ जाए, ताकि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुतालिक जो मीडिया ने और जो इंसानियत और इस्लाम के दुश्मन हैं, जो गलत फहमियाँ उनके दिमागों में डाल कर रखी है, वो क्लियर हो सके, साफ हो सके। मुझे उम्मीद है कि आप ऐसा ज़रूर करेंगे। तब तक मेरे लिए, पूरी उम्मत के लिए और पूरी इंसानियत के लिए खैर और भलाई की दुआ करते रहें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।